बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुज़ूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खबर ये है कि इमरान खान की बरियत की दरख्वास्त में एक और तारीख दे दी गई है। सलमान सदर साहब ने कल तफसील के साथ इस पर बात की कि आज शायद इमरान खान को इस केस के अंदर बरी कर दिया जाएगा और वो हमारे साथ यहाँ पर खड़े होकर बात कर रहे होंगे, लेकिन शायद इतना ये सादा नहीं है जितना हमें नज़र आ रहा है। रियासत ने मुकम्मल तौर पे तैयारी की हुई है कि एक केस से निकालेंगे, दूसरे में इमरान खान को सज़ा दी जाएगी और पहले वाले केस में अगर बरी कर भी दिया जाए तो हमारे पास दूसरी सज़ा बतौर हथियार हम उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और तमाम केसेस के अंदर आपको इसी किस्म का एक साइकिल खान साहब के हवाले से नज़र आएगा। 350 से ज़ायद केसेस हैं और किसी एक केस के अंदर भी अगर सज़ा दे दी जाती है तो जो प्रोसेस है अपील का या फिर उस सज़ा को कलअदम करार देने का, इसके बहुत सारे मराहिल हैं। 350 केसेस के अंदर इमरान खान पर 9 मई जिन्ना हाउस हमला केस, थाना सरवर रोड, इसके साथ साथ GHQ हमला केस और बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो अभी मंजर आम पर नहीं आए। इन्होंने संभाल के ना जमील में रखे हुए हैं। जब वक्त आएगा तो उन्हें बतौर हथियार इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा। आज अलकादी ट्रस्ट केस के अंदर ये जो बरियत की खान साहब की दरख्वास्त थी, 16 तारीख दे दी है। नैब ने दरख्वास्त की मजीद 21 दिन की मोहलत मांगी और उनको ये मोहलत दे दी गई। अच्छा, ये जो मोहलत है और अदालत की तरफ से तारीख देना, ये इट्सेल्फ सर एक चार्जशीट है। आपने केस इमरान खान के खिलाफ बनाया तो आपके पास तो सबूत बड़े तगड़े थे और आप कहते थे कि जनाब सब कुछ इमरान खान पाकिस्तान की आवाम का लूट कर खा गया और अलकादी ट्रस्ट केस में इन्होंने बतौर इसे ढाल बनाकर लोगों का पैसा, पाकिस्तान की आवाम का पैसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो रखा, ये भी गद्दारी है। ये हमें सुनने को मिला। तो भाईजान, केस तो बड़ा तगड़ा था। अपील के अंदर इमरान खान साहब अगर गए हैं तो आपको तैयारी आपकी होनी चाहिए। आप जाएं, जाकर पहली समात में से खत्म करवा दें अगर वाकई आपके पास सब कुछ मौजूद है। अब ये हो क्या रहा है, इनको मालूम है कि जिस बेस के ऊपर एक ट्रायल कोर्ट के जज ने इमरान खान को सजा दी, जिस तरह ही इसकी समात शुरू होगी, ये केस, इसमें कुछ नहीं है, बिलाखिर इसको इमरान खान को इस केस के अंदर बरी करना पड़ेगा। मैंने आपको ना बहुत पहले ये बात कही थी कि अदालतों में बैठे हुए जो इनके हाथ से लगाए गए जजेस हैं, उन्होंने बता दिया कि सर इन केसेस के अंदर कुछ नहीं है। हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हैं, हम तारीख पर तारीख दे सकते हैं। इससे ज़्यादा ये केसेस लगेंगे तो हमारे पास कोई ऐसी ग्राउंड मौजूद नहीं जिस बुनियाद के ऊपर हम इन केसेस को इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल कर सकें। हाँ, तारीख दे देते हैं, लटकाते हैं, एक केस में बरी होंगे, दूसरे में सजा होगी और ये साइकिल इसी तरह चलता रहेगा। इमरान खान की सर ओवर द ईयर जो तैयारी थी ना, वो शायद आज इसी दिन के लिए थी। क्रिकेट के मैदान में मुश्किल चैलेंजेस, अपने से बड़े हरीफ को ज़ेर करना, तैयारी कर रहे थे। क्रिकेट नहीं खेल सकता, खेल के दिखाई। लीडर जिस तरह से वो बने, सियासत नहीं कर सकता, सियासतदान बन के दिखाया। पार्टी नहीं चलेगी, पार्टी चलाकर दिखाई। और पाकिस्तान की आवाम आपके साथ नहीं होगी, पाकिस्तान की आवाम आपके लिए दुआएं कर रही है। यानी हर काम इमरान खान ने जो कहा गया कि नहीं कर रहे, शायद इसी दिन के लिए उनकी तैयारी हो रही थी। और इमरान खान जिस तरह से लड़ रहे हैं, ना वो खुद झुकेंगे ना ही अपनी कौम को झुकने देंगे। जिसको झुकना है अब उसके झुकने का वक्त हुआ जाता है। व्यूअर्स, इमरान खान जहां इस निज़ाम से लड़ रहे हैं, वहीं पे कुछ ऐसे जजेस भी हैं जो इसी कबीले से ताल्लुक रखते हैं और वो भी निज़ाम के आगे झुक नहीं रहे। जैसे तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जी केस जो था, वो आपकी कराची के अंदर जो सिंध हाई कोर्ट है उसके अंदर चलता है। और वहाँ पर जो आज मंजर देखने को मिला, एक तो जी ये जो तारिक महमूद जहांगीरी साहब के हवाले से एक जज साहब हैं जो ये दरख्वास्त जिनके सामने लगाई गई, जस्टिस के आगा जो आईनी बेंच के सरबराह भी है, एक तो इनके खिलाफ जबरदस्त किस्म की नारेबाजी हुई और जो अदालत का माहौल था ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने सिंध हाई कोर्ट में रोस्टर पर खड़े होकर अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान का ऐलान किया कि उनकी डिग्री असली है और उन्होंने खुद इम्तिहानात दिए। जस्टिस जहांगीरी ने कहा कि मुझे इस केस में फरीक बनने का मौका दिया जाए। मैं अल्लाह और उसके नबी की कसम खाकर कहता हूं कि मैंने अपने तमाम इम्तिहानात खुद दिए, मैंने टाउटी नहीं की और किसी सेक्टर कमांडर के कहने पर फैसले नहीं दिए। जस्टिस के आगा जो आईनी बेंच के सरबराह, उन्होंने जस्टिस जहांगीरी को फरीक बनाकर डिग्री वाले मामले पर सुनने से इनकार कर दिया, जिसके बाद जस्टिस जहांगीरी ने अदालत का बाइकआउट किया तो जस्टिस के आगा ने फरीक बनने की दरखास्त अदम पैरवी पर खारिज कर दी। तो ये सर के आगा साहब हैं और ये 26वीं तरमीम के बाद सिंध हाई कोर्ट के अंदर इनको लगाया गया और ये हैं वो फजाइल 26वीं तरमीम के जो पाकिस्तान में जितने भी हमारी तहरीक इंसाफ के जो वकला दोस्त हैं, जो लीडर्स इस वक्त जमात के अंदर शामिल हैं, उनके गलत फैसलों की वजह से आज हम यहाँ पे खड़े हैं। आप एक इश्क की लाजवाब दास्तान लिख रहे थे
کہ فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں اور عمران خان کو غلط رپورٹیں دیتے رہے، تو آج دیکھ لیں کہ اس کے فضائل آپ کو سندھ سے بھی مل رہے ہیں۔ اور وہاں پہ دو ججز جسٹس سمن رفعت صاحبہ سیڑھیاں چڑھ کے اس عدالت میں گئی، وکلا کی ایک بڑی تعداد کا وہاں پہ ٹرن آؤٹ دیکھا گیا، اور پھر جو نعرے تھے یہ ایک چارج شیٹ ہے، پھر اسے رہ کیا جاتا ہے ایک جج کے خلاف اس کی عدالت کے اندر نعرے لگ جائیں کہ آغا تیری زندگی شرمندگی شرمندگی، پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ اور پھر جو نعرے لگے، اور وہاں پہ صلاح الدین صاحب جنہوں نے بات کی، انہوں نے کہا جی کہ یہ کیس اپنی نوعیت میں ایک بہت ہی مذائقہ خیز کیس ہے، آپ نے تاریخ کو بدل کر لوگوں کو ای میلز کر کے افریقین کو بلایا کہ آؤ جلد سے جلد اس کی سماعت کی جائے۔ ایسا دنیا میں کہاں ہوتا ہے؟ ایک نظام اور یہ وی وی آئی پی عدالتیں پاکستان میں نظام کو ایک پروٹوکول دے رہی ہیں، اور جب تک یہ پروٹوکول جاری رہے گا یہ ججز انصاف کے لیے اسی طرح دربدر ہوتے رہیں گے۔ مجھے تو حیرانگی یہ ہوتی ہے پاکستان کی میڈیا کا، یار دوستو آپ بائیک آؤٹ کیوں نہیں کرتے؟ یہ ٹیلی ویژن چینلز جہاں پہ بے حیائی دکھائی جاتی ہے، جن چینلز کے اوپر بیٹھ کر آپ انڈیا کے کرکٹ سسٹم کے اوپر آپ اپنی جو سرکار ہے اس کو آئینہ تو دکھا سکتے ہیں، لیکن جب کوئی پاکستان میں جمہوریت کی بات کرے تو اسے مودی کا یار بنا کر، یا پھر بھارت کے ساتھ اس کے تعلقات اس کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے جوڑے جاتے ہیں۔ جب ترقی کی بات ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ دیکھیں جی ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ بھارت سے آپریٹ ہوتے ہیں۔ ویسے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر نظام ہم کمپیئر کریں، دیکھیں جی کرکٹ نظام بہت اچھا ہے، ان کی کلب نے 2 کرکٹرز دے دیے، پنجاب کے اندر بڑی اچھی کرکٹ ہو رہی ہے، یہ آج پاکستان کا نیشنل ٹیلی ویژن دکھا رہا ہے۔ لیکن اس ملک کے اندر جو آپ کے بچوں کی جنگ ہے، جو ہمارے بچوں کی جنگ ہے، آنے والی نسلیں ہم سے کیا سوال کریں گی؟ وہ کہیں گے کہ جناب بہت ہی کوئی ڈرپھوک ہمارے آباء و اجداد تھے جو اس نظام کے آگے جھک گئے، اور وہ صحافی جنہیں تاریخ لکھنی چاہیے تھی وہ تاریخ کو مسخ کرنے پر کسی کا اداکار بنے ہوئے تھے۔ آج پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز نے یہ مناظر نہیں دکھائے۔ میری ٹی وی میں بات ہوئی جی، ٹیلی ویژن چینلز میں ساری عمر کام کیا ہے اور اس انڈسٹری میں آلموسٹ ہر بندے کے ساتھ کام کیا، تو پتہ ہی چلا مختلف ٹیلی ویژن کی میں آپ کو رپورٹ دے رہا ہوں کہ سٹینڈنگ آرڈرز ہیں کہ طارق محمود جہانگیری کا نام کسی ٹی وی کے بلٹن میں، کسی ٹکر میں اور کسی جو پروگرام ہے اس میں نہیں لیا جائے گا۔ اچھا یہ ریٹن آرڈرز نہیں دیے جاتے، یہ صرف وربلی ایک فون آتا ہے ہاٹ لائن کے اوپر اور پھر یہ بتا دیا جاتا ہے، اور پھر یہ جو پالیسی ہوتی ہے اسے ہر ڈیسک کے اوپر ہر ڈپارٹمنٹ میں امپلیمنٹ کیا جاتا ہے۔ تو طارق محمود جہانگیری صاحب، سمن رفعت عدالت گئی اور کے آغا کے خلاف نعرے بازی ہوئی، اور ججز سر اس وقت جو کچھ کر رہے ہیں انہیں یہ خود جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا۔ جب آپ اپنی کرسی پر بیٹھے ہوتے ہیں نا، جہاں سے آپ فیصلے کرتے ہیں، جہاں سے آپ کو طاقت ملتی ہے، تو وہ طاقت نا آپ کے دماغ کو چڑھ جاتی ہے، اور آپ یہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی جان اب تو سب کچھ اچھا ہے، ہم جو کہیں گے وہی جو ہے وہ آرڈر آف دا ڈے ہوگا۔ تو یہ ججز بھول جاتے ہیں، پاکستان میں صرف سیاستدان بھولتے ہیں آج کل، یہ ججز بھول رہے ہیں، اور ان کے خلاف آج ان کی عدالت میں کہ تیری زندگی شرمندگی شرمندگی، یہ سر کوئی معمولی مناظر نہیں تھے۔ 2 جج چل کر ایک دوسرے جج کے پاس جاتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ جو ہے وہ انصاف کیا جائے۔ میں آپ کو نا اس کا ایک اور بھی اینگل آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سپریم کورٹ پاکستان نے ایک جج کا دوسرے جج کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں کر سکتے، یہ جی فیصلہ دیا ہے عدالت کے مطابق۔ بتایا جاتا ہے جی کہ آرٹیکل 209 سپریم جوڈیشل کونسل کے علاوہ کسی بھی دوسرے فورم پر جج کے خلاف کارروائی پر قدغن لگاتا ہے۔ آئین کے آرٹیکل 204 کے تحت جج ایک دوسرے کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں کر سکتے۔ کمیٹی اور آئینی بینچز کی تشکیل کی کمیٹی ممبران، انہوں نے ممبران کے نام بھی لکھے کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی غیر پائیدار ہے، اس لیے توہین عدالت کا نوٹس برقرار ہی نہیں رہ سکتا، اس لیے اس حکم نامے کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں جسٹس عقیل احمد عباسی پر مشتمل 2 رکنی ریگولر بینچ کے 21 اور 27 جنوری کے احکامات مؤثر نہیں، اس لیے کمیٹی ممبران کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کالعدم قرار دی جاتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، آپ نے کالعدم قرار دے دی، یہ فیصلہ جسٹس منصور کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کیا گیا، لیکن اس میں ایک اور بھی معاملہ یہ ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کیا کر رہا ہے، وہ اپنی ہی عدالت کے ایک جج کو کام کرنے سے روک رہا ہے۔ یہ کام چیف جسٹس کا نہیں تھا، یہ کام سپریم جوڈیشل کونسل کا تھا۔ اور کیا ہو رہا ہے یہاں پہ، جسٹس منصور کو آپ نے رگڑا لگانا ہے تو آپ نے ایک فیصلہ دے دیا، لیکن طارق محمود جہانگیری صاحب کے حوالے سے اگر فیصلہ جو آنا چاہیے اس میں آپ کیا کہتے ہیں کہ جناب نہیں، جو ڈوگر کہے گا جو کرے گا وہی سب کچھ ہے، اور وہی اصل میں حقیقت ہے۔ میں آپ کو پھر یہ جو نظام ہے نا کس طرح کنٹرول ہوا، اور کس صوبے میں آپ کو جو کوالٹی آف انصاف ہے وہ کیا مل رہا ہے۔ پنجاب کی عدالتیں مکمل کمپرومائز ہو گئی، ایک جج صاحب تھے، انہوں نے کہا
کہ کسی کے ایجنسی کے کہنے پر ہم ٹرائبونلز نہیں بنائیں گے، ان کو آپ نے اٹھا کر لاہور ہائی کورٹ سے ایز اے چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان بھیج دیا. یہی ہوا نا. اور ان کو پتا تھا کہ سر یہ ایک ڈمپنگ گراؤنڈ سپریم کورٹ بن گئی ہے، یہاں پر ہم اپنی مرضی کا چیف جسٹس لا سکتے ہیں، تو یہاں پہ ہمیں یہ مسئلہ نہیں ہوگا کیونکہ آئین میں ہم نے ترمیم کر دی. تو ہم ان کو جب ان کی باری آئے گی تو ہم نے کون سا ان کو چیف جسٹس بنانا، تو ان کو وہ اوپر لے کے چلے گئے. تو پوری کی پوری لاہور ہائی کورٹ جو ہے کمپرومائز ہوگی، پنجاب کی ساری عدالتیں کمپرومائز ہو گئی. ایسا ہی ہوا ملک میں الیکشن کمشنر کے خلاف ٹرائبونلز بنانے کے حوالے سے جو مشاورت ہونی تھی، قاضی صاحب کہہ کر چلے گئے، وہ بھی وہیں کی وہیں پڑی ہے. اور آج بھی پٹیشن 300 سے زائد پٹیشن جو ٹرائبونلز کے اندر درخواستیں پینڈنگ پڑی ہیں. پنجاب پوری کی پوری کمپرومائز ہو گئی. سندھ کے اندر آپ نے 27ویں ترمیم پیپلز پارٹی کے کہنے پر اپنی مرضی کے ججز وہ لگوا کر لے آئے. ایسا ہی ہوا نا کہ تیری زندگی شرمندگی شرمندگی، یہ نعرے کیوں لگ رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں سے عام آدمی کو انصاف نہیں مل رہا، اور یہ سب کچھ جو ہے وہ سیکٹر کمانڈر کے کہنے پر ہو رہا ہے. یہ طارق محمود جہانگیری صاحب کے الفاظ ہیں. یہاں بھی کمپرومائز انصاف ہو گیا. اب آ جاتے ہیں کے پی کے اندر پشاور ہائی کورٹ. آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی دوست ہیں، جب انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے انصاف نہیں ملتا، ان کے خلاف پرچے اور جو ضمانت کے لیے ان کو کوششیں کرنی پڑتی ہیں، تو وہ ان عدالتوں میں نہیں آتے، وہ جاتے ہیں کے پی پشاور ہائی کورٹ. وہاں جا کر یہ درخواست دائر کرتے ہیں، راہداری ضمانت ملتی ہے، حفاظتی ضمانت ملتی ہے، اور پھر وہ آ کر اپنے کیس کے اندر سرنڈر کرتے ہیں. ایسا ہی ہوا اب ایمان مزاری کے ساتھ بھی سر یہی ہوا ہے. ایمان مزاری گئی، وہاں جا کر انہوں نے پشاور ہائی کورٹ میں اپنی درخواست کی، اور ایک کمپیریزن دیکھیں کہ وہاں سے انصاف مل رہا ہے کیونکہ وہاں پر ابھی چیزیں اور حالات اتنے خراب نہیں ہوئے جتنے آج آپ کو یہاں پر خراب نظر آتے ہیں. گو کہ جو بلے کا کیس تھا عمران خان کی جماعت میں، جو نشان والا جو کیس ہے، خراب سر وہیں سے ہوا ہے. جو بعد میں چیف جسٹس صاحب کا فیصلہ تھا، خراب وہیں سے ہوا، لیکن پھر بھی آپ کو ایک ڈیفرنس جو ہے وہ نظر آئے گا. تو سر پاکستان میں عدالتی نظام مکمل طور پہ کمپرومائز ہو گیا. وکلا ابھی بھی نہیں نکلیں گے تو پھر آخرکار کب نکلیں گے؟ میں آپ کو پھر سے یہ خبر بھی دے دوں کہ حلیم عادل شیخ صاحب کی قیادت میں قافلہ جی سندھ سوراب کوٹ کراچی سے روانہ ہو گیا جی. اور سندھ کے مختلف اضلاع سے یہ ہوتا ہوا بسوں ٹرینوں کے ذریعے کاروان جو ہے وہ 27 ستمبر کو پشاور پہنچے گا، اور وہاں پر پوری قوم کو نکلنے کے لیے، اکٹھا ہونے کے لیے، یہ عمران خان کی کال ہے. اب آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ پشاور پہنچتے ہیں یا نہیں پہنچتے. میں پھر آپ کو نا ایک اور خبر بھی دوں، اور یہ خبر اس کے اندر جو اینگل ہے وہ پاکستان کی عدالتوں کا ہی ہے. آج تمام خبریں پاکستان کی عدالتوں سے ہی ریلیٹڈ ہیں، اور پتہ یہ چلا جی کہ وکلا نے ایک گول میز کانفرنس کا اہتمام کیا. اس گول میز کانفرنس کے اندر تمام وکلا نے اکٹھے ہونا تھا کیونکہ مومنٹم آہستہ آہستہ بن رہا ہے. عدالتیں ان کے ججز کے خلاف نعرے بازی اور عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا، الیکشن آ رہے ہیں، وکلا برادری اکٹھی ہو رہی ہے، اور اس نقطے پر اگر اکٹھی ہو گئی کہ ہم نے ان عدالتوں کو 26ویں آئینی ترمیم زدہ ججز سے پاک کرنا ہے، تو پھر یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا. تو اس لیے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے اور باقی دوستوں نے، جن کی صدارت لطیف کھوسر صاحب کر رہے تھے اس گول میز کانفرنس کی، اس کا انعقاد کیا. تو بھاری پولیس پہنچ گئی اور ان منع کر دیا گیا کہ بھائی اتنے تسی اکٹھے نہیں ہونا. تو ریاست سر خود موقع دے رہی ہے، جواز پیدا کر رہی ہے. اگر یہ گول میز کانفرنس کر لیتے تو شاید یہ ریزسٹنس نہ آتا، لیکن آٹومیٹکلی انہوں نے اب اس کو مزید، اس ایونٹ کو امپورٹنٹ کر دیا، ان لوگوں کا اکٹھا ہونا اور جس مقصد کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں اس کو امپورٹنٹ کر دیا. تو یہ غلطیاں ہیں. مشرف نے بھی سر یہ غلطیاں کی تھی، آج دیکھ لیں کہاں پہ ہے وہ. تاریخ میں سر کہیں نہیں ہے. ہم جب بھی کوئی بری اگزامپل دینی ہوتی ہے تو ہم کسی بھی عامر کا نام لیتے ہیں. کبھی یہ کسی نے نہیں کہا کہ مشرف صاحب نے یہ فلاں کام بہت اچھا کیا تھا اور پاکستان آج جہاں کھڑا ہے وہ جنرل ایوب کی وجہ سے کھڑا ہے. اور جس طرح سے پاکستان میں جمہوریت کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے پچھلے 78 برسوں میں، اور جب بھی ہم نے کمپیریزن کرنا ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ان کا نام لیتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ فلاں جنرل بہت اچھا تھا. آج انہوں نے نا ایک اور کام کیا، سرکولر جی جاری ہو گیا ہے، اور وہ سرکولر کیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہاتھ میں جرنلسٹ پر ویڈیو بنانے پر پابندی ہے. اور سرکولر کے مطابق نو پرسن انکلوڈنگ جرنلسٹ، لائرز، litigants or visitors permitted to record video within the premises of Islam Abad High Court including courtrooms, corridors. اب ان کو پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ اب مطیع اللہ جان اینڈ ثاقب بشیر اور یہ جتنے بھی لاٹ ہیں نا، وہاں پہ سوال کرتی ہے. اور کل کا سوال آپ دیکھ لیں، جب سرفراز اکبر بگٹی صاحب وہاں پہ کھڑے تھے، انہوں نے کہا جی کیمرے بند کر دو اگر تم نے بلوچستان کی بات کرنی ہے، اور تم میرے لیے مشکل ہو جائے گی. یار چھوڑو ایسی نوکری کو، تم سیاست کو جو تم نے نوکری بنایا چھوڑو اسے، اگر تم بلوچستان کے حق میں بات نہیں کر سکتے.
तो ऐसे लोगों को रोकने के लिए कैमरों पर पाबंदी लग गई। आप जजेस के कमरों में बेडरूम्स के अंदर कैमरे लगाते हैं, वहां पर कोई पाबंदी नहीं है, अखलाकियात की बात वहां पर नहीं हो सकती। लेकिन अहाता अदालत में और लोगों से सवाल करना, इसके ऊपर पाबंदी लग गई। क्योंकि कल वो जो बार के सदर थे उनसे पूछा गया ना कि शर्म नहीं आई आपको, एक कमजोर सूबा है, गरीब सूबा है, उसके लिए 10 करोड़ आपने वहां से ले लिए, तो उसके ऊपर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। पैसा कहाँ खर्च होगा? सर इलेक्शन आ रहे हैं, फोकस रखिएगा। और आपका फोकस जो है अब डाइवर्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की कौम अपने अपने महाज पे लड़ रही है। एक यूनिफाइड फॉर्म इख्तियार करना पड़ेगा इस पूरे मंजर को, और मंजरनामा तब्दील होगा। वो कैसे कि लोग अलग अलग ना लड़ें, इकट्ठे होकर लड़ें, फिर आपको जो है आपकी मंजिल बहुत करीब नजर आएगी। तो सर कैमरों पर पाबंदी लग गई है। और मैं आपको ना एक व्यूअर्स और भी खबर दूं, और ये अब से कुछ ही देर पहले मैं ना, क्योंकि बलूचिस्तान की बात हो रही है, बिलावल जरदारी साहब आए, उन्होंने टीवी पर एक उनकी स्टेटमेंट चल रही थी कि माजी में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाब हुए और बलूचिस्तान का हल फौजी नहीं है, सियासी है। यार जब ये बात इमरान खान करता है केपी के हवाले से कि ऑपरेशन किसी चीज का हल नहीं है, तो उसे गद्दारे वतन कहा जाता है। यही हो रहा है ना। इमरान खान ने कहा कि किसी चीज का हल नहीं है फौजी ऑपरेशन के अंदर, और बंद करें, लोग अपने मर रहे हैं, और आप कहते हैं कि यार गद्दारे वतन है। देखें, इसने अपने ट्विटर अकाउंट को इस्तेमाल कर रहा है, कुछ लोग बाहर से बैठ के इस्तेमाल करते हैं। अब बिलावल से पूछे ना कि फौजी ऑपरेशन के बारे में तुम क्यों बातें कर रहे हो? फौजी ऑपरेशन तो सर कई सालों से हो रहा है, कई दहाइयों से हो रहा है बलूचिस्तान के अंदर। लेकिन आज क्योंकि आपके इत्तेहादी हैं इस निज़ाम के, और अगर वो हट गए और अगर उन्हें वाकई जमहूरियत का जो जिन चिमड़ गया, तो फिर आप क्या करेंगे? तो आपके पल्ले कुछ नहीं रहेगा। तो आप उनकी बातों को दरगुजर कर देते हैं। लेकिन चूंकि इमरान खान कहता है कि ऑपरेशन बंद करो, तो उसे गद्दारे वतन डिक्लेयर कर दिया जाता है। ये मामला किसी को डिक्लेयर करना गद्दारे वतन इन लोगों ने अपने हाथ में ले लिया है, लेकिन ये खुद कितने गद्दारे वतन हैं पाकिस्तान की तारीख में। जो अपने हाथों से ये लिखने की कोशिश कर रहे हैं ना, ये मिट जाएगी, ये खुद भी मिट जाएंगे, ये तारीख भी मिट जाएगी, और सिर्फ उन लोगों का नाम याद रहेगा जो इस निज़ाम के खिलाफ जो हैं वो डट के खड़े हैं। मैं भी आपको ये खबर भी दे दूं कि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट और इसके चर्चे, इसके आफ्टर शॉक्स अभी भी आ रहे हैं, और इस रिपोर्ट के बारे में कहा जाता है, जरा सुने आलमी बैंक ने क्या लिखा पाकिस्तान के निज़ाम के बारे में, जिसके बारे में हमें रात दिन टेलीविजन के ऊपर कहानियां सुनाई जाती हैं, और अच्छे दिनों की कहानियां सुनाई जाती है। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। वर्ल्ड बैंक क्या कह रहा है जी कि पाकिस्तान का माशी तरक्की का मॉडल नाकाम हो रहा है। पाकिस्तान का मौजूदा माशी तरक्की का मॉडल गुर्बत में कमी करने में मावन नहीं, आमदन में इजाफा रुक गया है। गुर्बत 2024 में 8 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। कौमी सतह पर गुर्बत 25.3% है, लेकिन बैन अवी गुर्बत लाइन के मुताबिक ये शरह 44.7% तक पहुंच चुकी है। सर 50% लोग हमारे मुल्क के अंदर गुर्बत, और हम कहते हैं सब अच्छा है, मॉडल बड़ा बेहतरीन काम कर रहा है, हाइब्रिड निज़ाम एक पेज पर, और आगे से हम लीड कर रहे हैं। यही हम सुन रहे हैं ना। ये कहानी सर बाज है और कुछ नहीं है। ये कहानियां कराई जाती हैं, आप तारीफें करवा लें। अच्छा, अब देखें कि पाकिस्तान, अभी किसी दोस्त ने वीडियो शेयर की हुई थी, और शहबाज शरीफ साहब की और बाकी लोगों की ये वीडियोस जो है वो हमारे साथ शेयर कर रहे हैं, और उसमें कसीदे लिखे जा रहे हैं, कसीदे पढ़े जा रहे हैं, कसीदों की शक्ल में इनसे सवालात भी पूछे जाते हैं। तो खबर मेरी नज़र से गुजरी जिसमें लिखा हुआ था कि आज शहबाज शरीफ साहब डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करेंगे। आपको क्या लगता है कि शहबाज शरीफ साहब जाकर पाकिस्तान की बात करेगा? कभी भी नहीं करेगा। क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान में इदारों ने जाकर पाकिस्तान की बात की? सर ये सपोर्ट चाहिए इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को, किस तरह शीशे में उतारा जाए, पाकिस्तान उनके लिए क्या कर सकता है, इंटरनेशनल एजेंडे को कैसे पूरा किया जाएगा। अगर ये बात गलत है तो फिर ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट का हम क्या करें? अगर ये बात गलत होती तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये ना होती कि 44.7%। अब कल की जो बॉडी लैंग्वेज थी, मैंने नहीं सुना, ना मैं इंटरप्रेट कर सकता हूं कि वो क्या कह रहे थे, ना मेरे पास, ना किसी के पास भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, या इसहाक डार या डोनाल्ड ट्रंप या शहबाज शरीफ साहब जानते हैं कि वो क्या बात कर रहे थे। लेकिन बॉडी लैंग्वेज ऐसे लग रही थी कि हमने मिलना है, 1-to-1 मुलाकात होगी और हम बैठेंगे। ऐसे ही आपको भी तासुर मिला? तो अभी मुलाकात होने जा रही है, फिर ये आकर कहेंगे कि जनाब हमारी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात होगी। इसको बेचा जाएगा, इसे प्रमोट किया जाएगा। और देखें व्हाइट हाउस में इज्जत मिली। सर जिसे आप इज्जत कह रहे हैं ना, जरा गौर से देखें व्हाइट हाउस के फैसले, और व्हाइट हाउस जो फैसले करके इसराइल के साथ सपोर्ट कर रहा है। सर
یہ چیخیں، یہ شہادتیں آپ کا پیچھا کریں گی، آپ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ نے نوبیل انعام کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ نے نومینیٹ کر دیا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کر کیا رہا ہے؟ امریکہ اس وقت کر کیا رہا ہے؟ امریکہ اسلحہ سر بیچتا ہے، اور کس کو بیچ رہا ہے؟ اسرائیل کو۔ آج امریکہ اسلحہ بیچنا بند کر دے تو کیا اسرائیل غزہ کے اوپر یہ قیامت جو ہم دیکھ رہے ہیں، کیا یہ سب کچھ ہوگا؟ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ لوگ اپنے لیے ملنے جاتے ہیں۔ جنرل باجوہ گئے امریکہ ایک سپورٹ کے لیے، اور ان کو پیغام دے دیا گیا کہ ڈنر کا اہتمام ہو رہا ہے، کہو کہ میں جا رہا ہوں، اعلان کرو کہ میں نے نہیں اب رہنا اس کرسی پر۔ نواز شریف صاحب گئے، اور یہ باتیں انٹرنیشنلی رپورٹ بھی ہوئی، لوگوں نے اس کے اوپر آرٹیکلز لکھے کہ وہ چاہتے تھے کہ امریکن پریزیڈنٹ ان کے ساتھ باہر آ کر میڈیا کو ہاتھ ہلائے اور کسی طرح ان کو سپورٹ مل جائے۔ یہ سر ہر دفعہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ امریکہ کی طرف سپورٹ حاصل کرنے کے لوگ بھاگتے ہیں، اور آج بھی یہی کام ہو رہا ہے۔ تو ان کا پاکستان کی سر نہ جمہوریت سے تعلق ہے، نہ عوام سے تعلق ہے، اور اگر یہ اتنے ہی سچے ہوتے تو آج ہمارے ملک کے حالات، یہ جو عالمی بینک کی رپورٹس ہیں، ہمیں یہ نہ بتا رہی ہوتی۔ میں ویورز آپ کو ایک اور خبر بھی دوں، چونکہ آپریشن کی بات ہو رہی تھی، اور بلاول نے تو جو کچھ کہا، اور جو لوگ آپریشن کے حوالے سے کے پی میں جو بات کرتا ہے اس کو غدار وطن ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے۔ شاہد افریدی صاحب جی پریس کلب میں بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے وادی تہرا میں بچوں کی شہادت پر مذمت کے سوال پر ان سے پوچھا گیا کہ جو شہادت ہوئی آپ کیا کہیں گے؟ تو انہوں نے کہا جی یہ میرا علاقہ ہے، میں یہاں پہ سکول بنانے کی کوشش کر رہا ہوں، جو حالات ہیں بہت جلدی ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں مذمت کرتا ہوں، میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ یہ جو سب کچھ کر رہے ہیں اس آپریشن کو روکا جائے، لوگوں کو آپ نکال دیں پہلے وہاں سے، اور پھر آپ آپریشن کریں۔ لیکن شاہد افریدی صاحب ہمیشہ کی طرح آج بھی جس طرح یہ بیٹنگ کرتے تھے نا، ٹلے مارتے تھے، اسی طرح اس سوال کا جواب بھی انہوں نے اسی طرح دیا، نہ سوال کی لائن اینڈ لینتھ میں آئے، اور نہ ہی سوال کو صحیح طرح سے وہ فیس کر سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے 7-8 بجے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔